वफाकी हुकूमत GB के अवाम के लिए 100 मेगावाट शमसी बिजली मंसूबे के तमाम तर अखराजात उठाएगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ की मंसूबे पर काम की रफ्तार तेज और मंसूबा जल्द से जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। कहा कि तमाम मराहिल में शफाफी यकीनी बनाने के लिए गैर जानिबदार थर्ड पार्टी वैलिडेशन करवाई जाए। 100 मेगावाट शमसी तवानाई मंसूबे पर जायजा इजलास के दौरान ब्रीफिंग में बताया गया कि बल्तिस्तान डिवीजन की सरकारी इमारतों की सोलराइजेशन का ये मंसूबा अक्टूबर 2026 तक मुकम्मल होगा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का 35वां इजलास में पंजाब का नए माली साल का बजट मंजूरी के लिए पेश किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक बजट का हजम तकरीबन 5300 अरब रुपए होगा। तरक्याती कामों के लिए 800 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो को नवीद कमर की जानिब से बजट पर ब्रीफिंग। जरा के मुताबिक ब्रीफिंग में बताया गया कि पीपल्स पार्टी से जो बजट शेयर किया गया और जो बजट पेश किया गया उसमें फर्क है। बिलावल भुट्टो ने बजट से मुतालिक सूरत हाल वाज़ेह होने तक अपना बजट खिताब मौखिर कर दिया। शाह महमूद कुरैशी और यास्मीन राशिद समेत PTI के कैद दीगर रहनुमाओं ने कौमी मुकालमे की तजवीज़ दे दी। कहा कि शहबाज शरीफ चार्टर ऑफ पाकिस्तान पर कौमी मुकालमे की बुनियाद रखें। कोट लखपत जेल में कैद PTI रहनुमाओं शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा और मियां महमूद रशीद का वकील राना मुदस्सिर उमर के जरिए पैगाम में कहना था कि तमाम सियासी कुव्वतें और इदारे आइन की बालादस्ती पर मुत्तफिक हों। आइनी बालादस्ती महज किताबों तक महदूद हो तो मिसाक़ी मईशत बेमानी है। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब से बरतानिया के पार्लिमानी अंडर सेक्रेटरी हमीश फाल्कनर की मुलाकात में इक्तिसादी ताउन के फरोग और इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर खजाना ने बरतानवी वफ्द को हुकूमत के इक्तिसादी इस्लाहाती एजेंडे से आगाह किया। कहा पाकिस्तान और बरतानिया ने पायदार तरक्की और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक किया है। बरतानवी वज़ीर ने इस्लाहात के तसलसल और इदारा जाती मजबूती की अहमियत पर जोर दिया। मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि अमरीका और ईरान के दरमियान हालिया मफाहमत से इलाकाई इस्तेहकाम के इम्कानात बेहतर हुए हैं। अमेरिकी नायब सदर JD वेंस ने कहा है कि सदर ट्रंप का ईरान डील का मुसविदा जारी करने का फैसला जुमे से पहले मुतवक्किल है। अमेरिका ईरान मुफाहमत की याददाश्त 1.5 सफ़े पर मुश्तमिल छोटी सी दस्तावेज है। मुआहदे की तफसीलात मजीद बातचीत के दौरान तय की जाएंगी। इससे पहले JD वेंस ने बताया था कि डील पर इतवार को डिजिटल दस्तखत किए गए। अमेरिका की तरफ से सदर ट्रंप, नायब सदर JD वेंस ने किए। ईरान की तरफ से डिजिटल दस्तखत ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ ने किए। ये भी कहा कि ईरान को $24 अरब के मुजम्मिद असासे जारी करना मुसविदे में शामिल नहीं। ईरान को तामीर नौ के लिए $300 अरब कुछ शराइत के साथ मिल सकते हैं। पैसे खलीजी इत्तेहादी मुल्क देंगे। तय पाने वाले फ्रेमवर्क मुआहदे पर अमल दरामद की जिम्मेदारी अमेरिका पर आयद होती है। इस्राएली वजीर आजम नेतन्याहू का ईरान अमेरिका डील पर रद्द-ए-अमल। कहा कि ट्रंप और वो साथी हैं, कभी हमारी जिद्दोजहद अभी खत्म नहीं हुई। इसराइल में रवां बरस होने वाले इंतखाबात में हिस्सा लेने का भी ऐलान, जीतने का दावा भी कर दिया। तीसरी मुसल्लत करदा जंग ने अमेरिका को बेएतबार और इसराइल के जवाल को मजीद तेज कर दिया है। ईरानी पासदारान इनकलाब की अल-कुद्स फोर्स के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल कानी का रद्द-ए-अमल। ईरानी मुज़ाकराती टीम की कारकर्दगी को भी सराहते हुए कहा कि लबनान के मामले पर मैदान और सिफारतकारी दोनों ने मज़ाहिमत के जज्बे का मुजाहिरा किया। फलस्तीन और लबनान में शदीद हमलों के बावजूद मज़ाहिमती ग्रोहों ने मैदान नहीं छोड़ा। हिज़्बुल्लाह ने 104 रोज तक ईरान के शाहना बशाना जिद्दोजहद की और उसे खत्म नहीं किया जा सकता। तुर्क सदर उर्दवान का अमरीका ईरान मुआहदे का खैर मकदम। कहा कि तुर्की को बेहद खुशी है, उम्मीद है मुआहदे से खित्ते में देर पर अमन इस्तेहकाम का रास्ता हमवार होगा। हमास का अमरीका ईरान मुआहदे का खैर मकदम। कहा उम्मीद है मुआहदे से गजा और लबनान
ایران امریکہ معاہدے کے بعد اسرائیل سے امریکی جنگی جہازوں کی واپسی کے امکانات. اسرائیلی میڈیا کے مطابق ابتدائی مرحلے میں 20 امریکی طیارے ایئرپورٹ سے ہٹائے جانے کا امکان. اسرائیل کے بن گوئر ایئرپورٹ پر 75 امریکی فوجی طیارے پارک ہونے سے مسائل. اسرائیلیوں کو غیر ملکی سفر کرنے میں پریشانی کا سامنا. مختلف ایئر لائنز نے لاکھوں ٹکٹوں کی منسوخی کا شکوہ کیا. اسرائیلی حکام کے مطابق تل ابیب میں بن گورین ایئرپورٹ پر پارکنگ کی کمی سے فضائی آپریشن متاثر. امریکی جنگی جہازوں نے اسرائیلی ایئرپورٹ کو عام مسافروں کے لیے انتہائی محدود کر دیا. اسرائیلی حکام کی مزید امریکی طیارے منتقل کرنے کی کوششیں جاری. ایران امریکہ ڈیل کے بعد ایک اور اہم پیش رفت. ایرانی میڈیا کا کہنا ہے کہ ایران کے 3 آئل ٹینکرز اور 2 سامان بردار جہاز امریکی بحری ناکہ بندی سے گزر گئے. عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی کا رجحان. برینٹ کروڈ تقریباً $83 اور WTI $80.50 پر آ گیا. عراق میں ریاستی کنٹرول سے گروہوں کو غیر مسلح کرنے پر اتفاق. امریکی سفارت خانے کا کہنا ہے کہ عراقی وزیر اعظم اور امریکی ایلچی کی ملاقات کے بعد مشترکہ بیان جاری ہوا. عراق کو دہشت گردی سے پاک، محفوظ اور خوشحال ریاست. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی منصورہ میں ملاقات. ملک کی مجموعی سیاسی، معاشی اور امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال. دونوں رہنماؤں نے ایران امریکہ مفاہمت کو خطے کے استحکام و امن کے لیے خوشائند قرار دیا. محسن نقوی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے امن کے لیے ناقابل فراموش کردار ادا کیا. حافظ نعیم کا کہنا تھا کہ ایران امریکہ مفاہمت سے متعلق پاکستان کے تاریخی کردار کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. امیر جماعت اسلامی کا صومالیہ میں پھنسے پاکستانیوں کی فوری اور بحفاظت بازیابی یقینی بنانے کا مطالبہ. سرگودا، فیصل آباد اور چنیور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں آندھی اور بارش. محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کی توقع ہے. تاہم بالائی KPK، آزاد کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر بارش کا امکان ہے. پیر کو ملک میں سب سے زیادہ درجہ حرارت نوکنڈی میں 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. سبی، دادو 47، دالبدین، جیکوباد 45، بہاولپور 42، پشاور، ملتان، ڈیرہ غازی خان، اٹک، مٹھی 40، اسلام آباد، کوئٹہ 38، لاہور اور گلگت 37، مظفر آباد 36 اور کراچی میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. CTD کی اٹک کے قریب کارروائی. فتنہ الخوارج کے 5 دہشت گرد ہلاک. ترجمان CTD کے مطابق دہشت گردوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے کے دوران فائرنگ کا تبادلہ ہوا. خودکش جیکٹ، 1 دستی بم، 2 SMG گولیاں اور بارودی مواد برآمد. دہشت گرد پنجاب کے مختلف علاقوں میں حملے کی منصوبہ بندی مکمل کر چکے تھے. وزیر اعظم کا اٹک میں فتنہ الخوارج کی دہشت گردوں کے خلاف کامیاب کارروائی پر خراج تحسین. کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سیکورٹی فورسز، پولیس اور CTD کی کامیابیاں حاصل کر رہی ہیں. ملک سے ہر قسم کی دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے. مری کے قریب کوٹلی ستیم میں مبینہ بلیک میلنگ سے تنگ آ کر 16 سال کی لڑکی نے خود کو پیٹرول چھڑک کر آگ لگا لی. لڑکی کو تشویشناک حالت میں راولپنڈی منتقل کیا گیا جہاں وہ دم توڑ گئی. لڑکی کے گھر والوں کا ایک محلے دار پر ہراساں کرنے کا الزام. بھائی کی مدعیت میں پولیس نے مقدمہ درج کر لیا. منشیات فروشی کی ملزمہ انمول اور پنکی کے موبائل فون سے غیر معمولی ڈیٹا مل گیا. 100 GB سے زیادہ ڈیٹا میں فون سے 75,000 تصاویر، آن لائن ٹرانزیکشنز، کلائنٹ سے رقم وصولی کی بینک سلپس کے اسکرین شاٹس، 13,000 لوگوں کے کانٹیکٹ ریکور کیے گئے. NCCIA سے فورینسک رپورٹ تفتیشی افسر کو موصول ہو گئی. کراچی کے یلو لائن BRT منصوبے میں مبینہ طور پر اربوں روپے کی کرپشن پر سابق پروجیکٹ ڈائریکٹر اور دیگر کے خلاف مقدمہ درج. مزید گرفتاریوں کا بھی امکان. محکمہ اینٹی کرپشن کے مطابق 8.5 ارب روپے کی غیر محفوظ مالی معاونت کا انکشاف ہوا. انکوائری کمیٹی نے منصوبے میں سنگین مالی بے ضابطگیوں کی نشاندہی کی. حکومت کو 1 ارب روپے سے زائد کا بالواسطہ نقصان اور کانٹریکٹر کو فائدہ پہنچایا گیا. یلو لائن منصوبہ شدید بد انتظامی اور مالی بے ضابطگیوں کا شکار رہا.
ہے 4 افراد کو فائرنگ کر کے قتل کیا گیا. لاشیں خلیفہ گل نواز ٹیچنگ اسپتال منتقل. جیکب آباد میں بھائی نے فائرنگ کر کے بہن کو قتل کر دیا. ملزم فرار. لاش پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل. تحقیقات جاری. پولیس کی ملزم کی گرفتاری کی کوششیں. اور عاطف کی آواز کا سحر. فینس کے دلوں پر راج. لندن کے اوٹو ارینا میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا ہجوم امڑ آیا. لوگ اپنے من پسند گانوں کے دونوں پر گاتے، جھومتے اور ناچتے رہے.